अस्सलाम वालेकुम चिल्ड्रन, कैसे हैं आप लोग? जी, हम लोग अपने 3 चैप्टर कंप्लीट कर चुके हैं और आज हमारा इस्लाम का सफ़र से हर लम्हा साथ साथ में एक नया चैप्टर है जो कि है चैप्टर नंबर 4, जिसका नाम है वक्त हमारे लिए। वक्त हमारे लिए। बच्चों, अब आप बड़े हो गए हैं तो आपको हम वक्त की अहमियत और वक्त के फ़वाइद और वक्त गुजारने के तरीके स्टेप बाय स्टेप करके समझा रहे हैं। जी, आपको पता होना चाहिए कि अपना वक्त बर्बाद नहीं करना, ज़ाया नहीं करना है। अब आपका वक्त जो है वो कीमती है। हम हुज़ैफ़ा, हरीम और खिज़र के साथ अपनी डिस्कशन को स्टेप बाय स्टेप चैप्टर्स की सूरत में आपको समझा रहे हैं और हम ये भी समझ रहे हैं कि अल्लाह ताला ने वक्त को इतना अहम क्यों बनाया है। अल्लाह ताला ने ज़माने की कसम, वक्त की कसम खाई, अल्लाह ताला ने सूरज की कसम खाई, अल्लाह ताला ने चाँद की कसम खाई, ताकि हमें दिन रात का फ़र्क बता सके कि दिन में हमने किस तरह वक्त गुजारना है और रात अल्लाह ताला के हमने इबादत में गुजारनी है। ठीक है ना? तो वक्त हमारा गुज़र रहा है और हम वक्त ज़ाया कर रहे हैं। जी, हम अपना वक्त गंवा रहे हैं। अल्लाह ताला ने हमें वक्त की अहमियत अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से और कुरान शरीफ के ज़रिए और अपने मुख्तलिफ़ अंबिया कराम की ज़िंदगी के अदवार के हिसाब से हमें समझाने की कोशिश की। ये तमाम चीज़ें हमें कुरान शरीफ पढ़ने से, हदीस की रोशनी में समझ में आती है। इंसानी वक्त हमने समझा कि इंसान के साथ साथ गैर इंसानी वक्त भी होता है, जो कि पौधे और जानवर और दूसरी मखलूक गुजार रहे हैं। आपने देखा ना कि पौधे सीज़नल होते हैं। जी, ऑरेंज का सीज़न आता है, मैंगो का भी सीज़न आता है। इसी तरह वेजिटेबल्स में हम किसी सीज़न में हम भिंडी खाते हैं और किसी सीज़न में हम गोभी खाते हैं, है ना? तो ये तमाम चीज़ें पौधों के वक्त पर मुनहसर हैं। पौधे एक वक्त मुद्दत के लिए उगते हैं, बड़े होते हैं, उसमें फ्लावर्स आते हैं, दैन उसका फ्रूट ग्रो होता है। यस, फ्रूट जो कि हमारा वक्त के साथ साथ गुजरने के बाद ही ग्रो होता है। ऐसा तो नहीं होता ना कि पहले फ्रूट ग्रो हो जाए बाद में उसका फ्लावर निकले, नहीं ना। तो ये तमाम चीज़ें स्टेप बाय स्टेप वक्त के साथ साथ होती हैं। हम देखते हैं कि एक बड़ा दरख्त, तनावर दरख्त, जो कि पहले छोटा था, पौधा था, बीज से निकला था, फिर थोड़ा ग्रो हुआ, पानी दिया गया और बड़ा हो गया और बड़ा होते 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 वो इतना बड़ा हो गया कि उसकी तमाम शाखें पूरा सायादार दरख्त बना देती हैं। और बाज़ दरख्त तो ऐसे होते हैं जो कि सदियों से चले आ रहे हैं, उनकी एज इतनी ज़्यादा होती है कि वो हम अंदाज़ा नहीं लगा सकते। इंसानों की भी कुछ उम्रें होती हैं, लेकिन पहले ज़माने में इंसान की उम्र बहुत तवील होती थी। जैसे कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की उम्र ज़्यादा थी और 900 साल से ज़्यादा की उम्र थी, और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से 900 साल से ज़्यादा उम्र थी, और हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की भी उम्र बहुत ज़्यादा थी। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने अपनी ज़िंदगी के 80 साल इंतहाई खुशगवार ज़िंदगी गुजारी। उनकी औलादें भी हुईं, उन्होंने बहुत अमीर तरीन शख्स थे उस ज़माने के, लेकिन अल्लाह ताला ने उनको एक बीमारी में मुब्तला किया। उस बीमारी में भी उन्होंने बहुत तवील सफ़र काटा। तकरीबन 18 साल तक हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम बीमार रहे।
لیکن اللہ تعالیٰ نے پھر ان پر کرم کیا اور مزید پھر ان کو صحت یاب کر دیا اور وہ بیماری سے شفا یاب ہوئے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو اور اچھی زندگی تقریباً 80 سال تک اور دوبارہ اچھی زندگی گزاری، اور پھر وہ دوبارہ سے جوان ہوئے، دوبارہ سے ان کی اولاد ہوئی اور اللہ تعالیٰ کا انہوں نے شکر ادا کیا۔ یہ تمام چیزیں اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہوتی ہیں، ہے نا؟ تو ہم اپنے رہنما قرآن شریف میں اس طرح کے بہت سارے قصے پڑھتے ہیں، سنتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اور دوسرے نبیوں کو کس طرح ترغیب دی کہ اپنا وقت گزاریں۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دن میں مخلوق خدا کی تبلیغ کرتے، ان کو زندگی گزارنے کے طریقے سکھاتے، اپنے صحابہ کرام کو تعلیم دیتے اور رات کے ٹائم اللہ کی عبادت کرتے تھے۔ اللہ کی عبادت ہم رات کے ٹائم کس طرح کر سکتے ہیں؟ قرآن شریف پڑھ کر، تہجد پڑھ کر اور اللہ تعالیٰ سے دعا مانگ کر، اللہ کا ذکر کر کر۔ لیکن ابھی ہم کیا کرتے ہیں؟ جی اپنا وقت فالتو ضائع کرتے ہیں، کھیلنے بیٹھ گئے۔ تو آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کا کرکٹ کا کھیل کتنے گھنٹوں تک ہوتا ہے نا؟ اور اگر آپ موبائل پر گیمنگ کر رہے ہیں تو 2 سے 2.5 گھنٹے پتہ نہیں چلتے نا؟ ایسا ہی ہوتا ہے ہمارے ساتھ جی۔ لیکن اگر ہم قرآن شریف پڑھنے بیٹھ گئے تو 15 منٹ میں بس بہت پڑھ لیا ہم کہتے ہیں، کرتے ہیں نا اس طرح۔ تو یہ ہمارے شیطان جو ہے ہمیں بہکا رہا ہے اور ہم اپنے وقت کو غلط طریقے سے استعمال کر رہے ہیں۔ آپ یہاں پر اس سبق میں دیکھیں گے کہ حضرت خضر حذیفہ کو گائیڈ کر رہے ہیں کہ ہم اپنے تمام کاموں کا حساب رکھیں، ایک شیڈول رکھیں، اور یہ شیڈول ہم اللہ کی مرضی کے حساب سے ارینج کریں، اس کو بنائیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہمارے وقت کا حساب رکھتا ہے۔ ہماری زندگی کے 3 ادوار ہوتے ہیں جی۔ پہلا وہ دور جو کہ ہم بچپن سے بڑے ہونے تک گزارتے ہیں، دوسرا وہ دور جو کہ جوانی کا دور ہے جس میں ہم جوان ہیں، اور اس کے بعد پھر ہم شادی کرتے ہیں یا اپنی عمر کا بیچ کا حصہ جس میں ہم جاب کرتے ہیں، اور تھرڈ ہمارا جو دور آتا ہے، تیسرا دور، اس میں ہمارا بڑھاپا ہے جس میں ہم لوگوں کے محتاج ہونے لگتے ہیں۔ تو ہمارے تینوں دور یعنی ادوار کا حساب ہو رہا ہے، اور اس کا حساب ہمارے اللہ تعالیٰ رکھ رہے ہیں فرشتوں کے ذریعے، اور ہمیں اس کا حساب دینا ہے۔ ہمارا حساب یہ کب لیا جائے گا؟ قیامت کے روز۔ قیامت کے روز جب ہم دوبارہ زندہ کیے جائیں گے تو ہمارا تمام کا تمام جو سارا گوشوارہ ہے اللہ تعالیٰ نے نوٹ کیا ہوا ہے، وہ تمام رجسٹر ہمارے کھل جائیں گے اور ہمارا حساب کتاب لیا جائے گا۔ یہ تمام حساب جو ہے وہ ہمارا وقت کے حساب سے لیا جائے گا کہ آپ نے اس وقت اپنا ٹائم کیسے پاس کیا۔ تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہم نے اپنے تینوں اوقات کو سمجھنا ہے کہ ہم زندگی کس طرح گزار رہے ہیں۔ جی ابھی تو آپ بچے ہیں نا، آپ کی لرننگ کی ایج ہے، آپ کی انڈرسٹینڈنگ کی ایج ہے، آپ کو بھی سمجھنا ہے، تو آپ اپنے سمجھنے میں زیادہ ٹائم اسپینڈ کریں، ٹھیک ہے؟ تو اب ہم نے آج کا یہ ویڈیو لیسن اسپینڈ کیا اپنے ٹائم کو سمجھنے کے لیے۔ اگلی کلاس میں ہم کیا کریں گے؟ اگلی کلاس میں ہم اس لیسن کی ریڈنگ کریں گے، اور آپ کیا کریں گے؟ آپ اپنے ٹیچر کو وائس کال کے ذریعے اس لیسن کی سمری کر دیں گے کہ آج آپ نے کیا سیکھا ہے، ٹھیک ہے؟ اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بات ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہم نے دعا کرنی ہے کہ اللہ ہمیں دین کی سمجھ آ جائے اور ہم دین کو اپنے اللہ تعالیٰ اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے
طریقوں پر گزار سکیں. ٹھیک ہے، ملتے ہیں اگلی کلاس میں. اللہ حافظ.